الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورۃ النور کی تفسیر آپ سن رہے ہیں. آپ نے یہ سنا ام المومنین حبیب رب العالمین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر منافقوں نے تہمت لگائی, اللہ تعالی نے ان کی پاکیزگی کی گواہی دی اور بہت سے احکام بیان ہوئے. علماء نے یہاں پر یہ بھی لکھا کہ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ مقدس خاتون ہیں,
جن کی عصمت عفت پاکیزگی کی گواہی رب تعالیٰ نے دی ہے تو وہ افضل خاتون ہیں درجے مرتبے کے لحاظ سے۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ کا جنتی ہونا ایسا ہی یقینی ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول ہونا، کیونکہ ان کے جنتی ہونے کی خبر اس میں اللہ تعالیٰ نے صراحتاً بیان فرمائی ہے۔ اب کسی ایمان والے کو شبہ نہیں رہتا، اللہ فرما رہا ہے گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے، ستھری عورتیں ستھرے مردوں کے لیے اور ستھرے مرد ستھری عورتوں کے لیے۔ اور حضرت عائشہ کے لیے فرمایا وہ پاک ہیں ان باتوں سے جو یہ کہہ رہے ہیں، اور ساتھ کیا فرمایا، ان کے لیے بخشش اور عزت کی روزی ہے، یعنی اللہ نے نہ صرف ان کی پاکیزگی کی گواہی دی بلکہ ان کے جنتی ہونے کی بھی اللہ نے واضح طور پر اس میں صراحت فرما دی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ کی خصوصیات اس آیت کے بعد تفسیروں میں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج میں وہ کنواری تھی، تمام عورتوں میں سب سے بڑی عالمہ، زاہدہ، مفسرہ قرآن تھی، صحابہ بڑے بڑے مسئلے ان سے پوچھا کرتے تھے۔ جبریل امین علیہ السلام سبز حریر یا ریشم کے کپڑوں میں لپیٹ کر انہیں حضور کی خدمت میں لائے اور کہا اللہ نے ان کو دنیا و آخرت میں آپ کی زوجہ بنایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا تو حضرت عائشہ کا حجرہ تھا اور آپ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر انور اپنے سینے سے لگائے ہوئے تھی، انہی کے حجرے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین ہوئی، ان کی گواہی اللہ نے دی۔ اور یہ وہ زوجہ ہیں، حضور فرماتے ہیں میں کسی اور بیوی کے ساتھ ہوتا ہوں مجھ پر وحی نہیں آتی، عائشہ میرے ساتھ ہوتی ہیں تو مجھ پر وحی بھی آتی ہے۔ حضرت جبریل امین جب آتے تھے ان کو سلام کرتے تھے، یہ پاک پیدا ہوئی ہیں اور پاک ہیں، اور قیامت تک ان کا حجرہ جنوں انسانوں اور ملائکہ کی زیارت گاہ ہے، ساری دنیا جاتی ہے اور وہاں سلام کرتی ہے، کیونکہ وہی حجرہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ بنا ہے۔ یہ بلا شبہ بڑی شان والی خاتون، میں نے آپ کو بتایا تھا علماء کہتے ہیں اگر دین کے تین حصے کیے جائیں تو ایک حصہ حضرت عائشہ سے امت کو ملا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کتنے برس تک رہیں اور امت کو علوم سے نوازتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ اس مقدس ماں پر کروڑوں رحمتیں فرمائے اور ان کے صدقے ہم سب پر فضل و کرم فرمائے۔ کوئی اچھے ماں باپ، سن لیں، کچھ لوگ کہتے ہیں جی اولاد بری ہو سکتی ہے، ماں باپ برے نہیں ہو سکتے،
عام طور پر یہ کہاوت ہے، مگر بعض ماں باپ جو اولاد کو غلط کام کے لیے کہتے ہوں یا ان سے غلط فرمائشیں کرتے ہوں تو وہ اچھے ماں باپ نہیں کہلائیں گے. ان کی آپس کی چپکلش ہو اور اس کا اثر بچوں پہ پڑتا ہو، وہ اپنے آپ کو ٹھیک نہ کرتے ہوں، کمزوریاں ہر طبقے میں ہوتی ہیں، تو اچھے ماں باپ کبھی بھی بری بہو لانا پسند نہیں کریں گے. اسی طرح جو اچھے مزاج کے ہیں وہ ستھری عورت کو ہی پسند کریں گے، بری عورت کو پسند نہیں کریں گے. یہ اور پھر قرآن نے واضح کر دیا کہ خبیث عورتیں بھی ہوتی ہیں، خبیث مرد بھی ہوتے ہیں، پاکیزہ عورتیں بھی ہوتی ہیں، پاکیزہ مرد بھی ہوتے ہیں. تو پتہ چل گیا ہمیں اب یہاں پر اچھی طرح سوچ لینا چاہیے کہ ہمیں جب بھی انتخاب پسند کرنے کا موقع ملے تو پہلے دیکھ لیں کہ پسند کے قابل بھی ہے یا نہیں. مثلاً بات کرنی پڑے گی بازاری عورتیں. کہاوت ہے، کیوں بازاری کہا گیا؟ کہ وہ کام ایسے کرتی ہیں. یا آج کل شو بز یہ ایک اصطلاح ہے، جو ماڈلنگ کریں یا ایسے کام کریں، ناچ گانا کریں یا اپنے جسم یا حسن کی نمائش کر کے کمائی کریں، کیا وہ ستھری عورتیں شمار ہوں گی؟ نہیں. جو ان کو پسند کون کرے گا؟ اسی مزاج والا پسند کرے گا. تو یہاں پتہ چل گیا کہ ہم اگر واقعی ایمان والے ہیں تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ زمین اچھی نہیں ہوگی، بیج اچھا نہیں ہوگا تو فصل بھی اچھی نہیں ہوگی. اس بات کو پیش نظر رکھنا چاہیے. اس حوالے سے بہت سی باتیں اور بھی کہہ سکتا ہوں. آج کے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ ہم لوگوں نے اپنے معیار بدل دیے ہیں اور زمانے کے بہاؤ کے ساتھ ہم بھی چل نکلے، بجائے اس کے کہ اپنا معیار رکھتے، اپنا کوئی وقار رکھتے، ہم نے اس کو بھلا دیا. اس حوالے سے بہت اچھے اچھے واقعات بھی ہیں اور نصیحت آموز باتیں بھی ہیں ایک مسلمان کے لیے اس کی ترجیح، پریورٹی، اس کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ عمدگی کو اپنائے، بھلائی کو اپنائے، اچھائی کو اپنائے. گلا ہوا سڑا ہوا پھل آپ نہیں لیتے، نہیں کھاتے. بچوں کو اپنے کہتے ہیں نہیں، اس طرح کا چیز نہیں کھلانی جو خراب ہے، کیوں؟ ان کی صحت پہ برا اثر پڑے گا. تو یہ مزاج صرف کھانے پینے، پہننے اوڑھنے تک، رہنے سہنے تک نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمیں اس حوالے سے بھی اس کو یاد رکھنا ہے کہ جو درست نہیں ہے ہم اس کو پسند نہ کریں اور کوشش کریں کہ ہم اچھے ساتھی کو چنیں، عورت بھی اور مرد بھی. قرآن کریم کی جتنی آیات ہیں سب ہمارے لیے ہیں، مگر اس صورت میں خاص احکام بھی بیان ہوئے، اس پر بھی ہمیں توجہ رکھنی چاہیے.
قیامت کے دن وہ لوگ جنہوں نے دنیا میں غلط انتخاب کیے ہوں گے اور غلط چیزوں کو اپنایا ہوگا ان کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ یہ نہ سمجھیے کہ دنیا میں آپ کا جو معیار ہوگا قیامت میں آپ اس کے جواب دہ نہیں ہوں گے۔ ہم لوگوں کو غور کرنا ہے۔ ایک مسئلہ پچھلے جمعے بیان کرنا تھا رہ گیا، پارسا عورتوں پر، ایمان والیوں پر جو عیب لگاتے ہیں ان پر لعنت کا بیان ہوا تھا۔ ان الذین یرمون المحصنات الغافلات غافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرہ، کہ ان پر لعنت ہے دنیا اور آخرت میں۔ لعنت کے حوالے سے ایک دو باتیں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں۔ مسلمان لعنت کرنے والا نہیں ہوتا، مسلمان کہیے گا کیا مطلب؟ کہ اس کی یہ عادت نہیں ہوتی ہے کہ ہر وقت لعنت کرتا رہے۔ میں نے آپ کو اس کی مثال دی تھی کہ شیطان ملعون ہے یا نہیں، قرآن میں بیان ہے، وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ، قرآن میں بیان ہے کہ تجھ پر لعنت۔ کیا ہم ہر وقت کہتے رہتے ہیں شیطان پر لعنت؟ پوچھ رہا ہوں، نہیں۔ کیونکہ جتنی دیر میں نے اس پہ لعنت بھیجنی ہے بہتر ہے میں اتنی دیر نبی پر درود و سلام بھیجوں۔ اب ہمارے ہاں آپس میں باتوں میں لعنت کا ذکر آتا ہے، ہمارے ہاں کسی کو ہاتھ دکھانا اس طرح اس کو بھی لعنت کے طور پر ہمارے ہاں عرف ہے، ویسے بھی کہہ دیتے ہیں لعنت ہو تم پر۔ جو لعنت کا مستحق ہے اس پر لعنت کرنا جائز ہے۔ مسئلہ سنا رہا ہوں، جو لعنت کا مستحق ہے اس پر لعنت کرنا جائز ہے، اور جو مستحق نہیں اس پر لعنت نہیں کرنی چاہیے۔ لعنت کا مطلب رحمت سے محروم ہونا، خالی ہونا، یعنی اس کے لیے رحمت نہیں۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لعنت کے لیے تین وجہیں بنتی ہیں، ایک تو کفر، دوسرا برا عقیدہ، اور تیسرا نافرمانی، فسق۔ برا عقیدہ ہو، کفر ہو، مسلمان ہے مگر برا عقیدہ اختیار کیا ہوا ہے، کہلاتا مسلمان ہے لیکن عقیدہ غلط ہے، اور فسق۔ ان میں سے انہوں نے مراتب بھی بیان کیے۔ ایک کافر پر الگ سے لعنت نہیں، ہم کہتے ہیں لعنت اللہ علی الکافرین، کافروں پر لعنت، تمام کافر جتنے بھی آ گئے۔ ایسے ہی فاسقین پر یا بدعقیدہ لوگوں پر کہا جائے گا۔ اب لعنت بالوصف، کسی خاص وجہ سے، مثلاً کہا جائے یہود و نصارہ، قدریہ، جبریہ، خوارج، روافض، زانی، ظالم، سود خور، رشوت خور، تو یہ ایک کا نام لے کر نہیں، یہ کہا جائے جتنے ہیں ان پر لعنت۔ بات سمجھ رہے ہوں گے۔
ہاں کوئی ایک شخص ایسا ہو جس کا جرم اس اکیلے نے کیا دوسروں نے نہیں کیا اور وہ جرم برا ہے تو اس حوالے کا ذکر کر کے اس پر لعنت کی جائے. یہاں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یزید پر لعنت بھیجنی چاہیے کہ اس نے آل رسول کے ساتھ بدسلوکی کی انتہا درجے کی, اور جتنے بھی قاتلین ہیں ان پر. اس حوالے سے میں یہ نہیں کہتا کہ اس پہ لعنت نہ بھیجو, میں منع نہیں کرتا, مگر میں یہ کہتا ہوں جتنی دیر آپ نے یزید پر لعنت بھیجنی ہے کیا اس سے بہتر نہیں کہ اتنی دیر آپ امام کی تعریف کریں, آل نبی پر درود بھیجیں؟ تو یہ ایک بڑی صرف بات بتانے کی آپ کے لیے. بعض ایسے افراد جن پر لعنت بھیجنا, لعنت کرنا خطرہ ہوتا ہے. کیا مطلب؟ جس کی حدیث شریف میں صراحت نہیں ہے, کھلے طور پر بیان نہیں کیا گیا, اس حوالے سے لوگوں کو, عوام کو روکا جائے. کیوں؟ کہ اس طرح ان کے اندر لڑائی کا, گروہ بندی کا خدشہ ہے, پھر تصادم ہو سکتا ہے, دنگا فساد ہو سکتا ہے. اب دور حاضر موجودہ دور ہے, جتنے بد عقیدہ لوگ ہیں ان کی بد عملیاں, ان کی بد عقیدگی صاف نظر آ رہی ہے. تو ہم کسی ایک پر نہیں یہ کہیں گے کہ جو بھی ایسے کر رہے ہیں ان پر لعنت, اگر بھیجنی پڑے تو ان پر لعنت کرنا اس وقت منع نہیں ہوگا. لیکن پھر وہی بات کہ ان پر تو لعنت ہونی ہونی ہے. میں بار بار یہ تو نہیں کہتا رہوں گا, اسی میں وقت نہیں گزاروں گا کہ ان پر لعنت, ان پر لعنت, ان پر لعنت. میں اتنی دیر قرآن پڑھوں گا.